बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं इस्लामिक इनसाइट्स विद फ़ारूक यूसुफ और आपके सामने मैं फ़ारूक यूसुफ। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत बड़ी बरगज़ीदा हस्ती की। कहते हैं नाज़रीन के बाद लोगों की पैदाइश दुनिया में सिर्फ जीने और मरने के लिए नहीं होती, बल्कि वो आसमानों की मर्ज़ी से इस दुनिया में आते हैं ताकि दिलों में आग लगा दें, रूहों को जगा दें और इंसान को इंसान की असल पहचान करा दें। और ऐसी ही मौलाना जलालुद्दीन रूमी इन्हीं में से एक थे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी अफ़गानिस्तान के शहर बल्ख में पैदा हुए। ये 6 रबीउल अव्वल 604 हिजरी की बात है। 30 सितंबर 1207 ईस्वी का दिन था जब अफ़गानिस्तान के शहर बल्ख में एक बच्चे की पैदाइश हुई। इस बच्चे का नाम रखा गया मोहम्मद जलालुद्दीन, मगर दुनिया इसे आगे चलकर रूमी के नाम से जानने लगी। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हज़रत जलालुद्दीन रूमी और उनका दिल और उनकी रूह और इल्म ये रोम की सरजमीन यानी तुर्की में परवान चढ़े। रूमी के वालिद शेख बहाउद्दीन वलद वक़्त के अजीम आलिम, सूफ़ी और रूहानी पेशवा थे। लोग उनकी मजलिस में ऐसे बैठते जैसे प्यासा काफिला किसी चश्मे के किनारे आ बैठे। रूमी ने जब होश संभाला तो किताबों, उलूम दीनिया, तसव्वुफ़ और इश्क़ इलाही का माहौल अपने घर में पाया। नाज़रीन, इन दोनों मंगोलों के हमलों ने पूरे खुरासान और वस्ती एशिया में तबाही मचा रखी थी। बल्ख में भी खतरा मंडला रहा था, तो हज़रत बहाउद्दीन वलद ने अपने ख़ानदान के साथ हिजरत का फैसला किया। ये काफ़िला खुरासान से निकला, मक्का मुकर्रमा में हाज़िरी दी, दिमिश्क, बगदाद और कई शहरों से होता हुआ आखिरकार रोम यानी तुर्की के शहर कोनिया पहुंचा। ये वही कोनिया है जहाँ मौलाना रोम की रूह को उसकी असल मंजिल मिली और जहाँ उनके अशार, उनकी मसनवी और उनके मरीदों का मेला लग गया। नाज़रीन, जवानी के आलम में हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी अलमारूफ रूमी जो हैं, उन्होंने बाकायदा दीनी तालीम हासिल की और फ़िक़्ह, तफ़सीर, हदीस, मंतक, फ़लसफ़ा और तसव्वुफ़ के समंदर में खूब गोते लगाए। उस्तादों में उनके अपने वालिद, शाम और हलब के मशहूर उलमा शामिल थे। चंद ही वर्षों में रूमी इस दर्जे पर पहुंच गए कि कोनिया में दरसो तदरीस के हलके सजा दिए और लोग इन्हें सिर्फ एक आलम दीन ही समझते थे। रूमी की ज़िंदगी एक मामूल के आलिम, फ़कीह और वाइस की तरह गुजर रही थी, मगर कुदरत को तो कुछ और ही मंजूर था। ये 642 हिजरी बमुताबिक 1244 ईस्वी की बात है जब कोनिया की गलियों में एक दरवेश नमूदार हुआ। उसका नाम था शम्सुद्दीन तब्रेज़ी। वो ना ज़ाहिरी दुनिया का आदमी था, ना किसी मदरसे का तालिब इल्म। वो तो इश्क का सौदागर था जो रूह को झंझोड़ देता था। और इसी मर्द कलंदर के बारे में कहते हैं कि जब मौलाना रोम और शम्स की पहली मुलाकात हुई तो दोनों की आंखों में ऐसी चमक पैदा हुई जैसे दो सितारे टकरा गए। हज़रत शम्स ने मौलाना से एक सवाल पूछा कि बताओ मोहम्मद बड़े हैं या बायजीद बस्तामी? तो मौलाना हैरान हुए और सवाल अजीब था। शम्स मुस्कुराए और बोले, बायजीद बस्तामी ने कहा, मेरी ज़ात पाक है, मैं हक हूँ। जबकि मोहम्मद ने कहा, मेरा सीना कुशादा किया गया और मैं फिर भी बंदा हूँ, फ़र्क जानते हो? ये सवाल मौलाना रोम के दिल में ज़लज़ला ले आया और फिर वो दिन था कि रूमी की ज़िंदगी पूरी तरह बदल गई। कैसे बदल गई कि हज़रत शम्स तब्रेज़ी ने मौलाना रोम को किताबों के कफ़स से निकाल कर इश्क की वसतों में पहुंचा दिया। वो इल्म जो सिर्फ दिमाग में था अब दिल में उतर गया। मौलाना रोम जो कल तक सिर्फ आलिम थे अब सूफ़ी, शायर, आशिक और रक्स करने वाले दरवेश बन गए। इनके गिर्द लोग हैरत से देखते कि एक आलिम दीन अब वजद में आकर रक्स क्यों करता है।
یہ تھا عشق الہی کا کمال جسے دنیا صوفیوں کے رقص یعنی سما کے نام سے جانتی تھی اور جانتی ہے۔ ناظرین، حضرت شمس تبریز کے بارے میں اگر بات کریں، ایک دن حضرت شمس تبریز اچانک غائب ہو گئے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ انہیں مولانا روم کے حسد کرنے والوں نے قتل کر دیا، اور کچھ کہتے ہیں کہ وہ خود ہی وہاں سے چلے گئے۔ تو یوں حضرت مولانا روم کی دنیا اندھیری ہو کر رہ گئی، اور اس جدائی نے مولانا کو مکمل شاعر بنا دیا۔ ان کے اشعار میں درد، عشق اور جدائی اور وصال کی ایسی چاشنی گھل گئی جو آج بھی سننے والوں کو بے خود کر دیتی۔ حضرت مولانا روم نے اپنے درد، اپنی معرفت اور اپنے وجدان کو الفاظ کا روپ دیا۔ پوری دنیا کو ملی وہ عظیم تخلیق جسے آج مثنوی مانوی کہتے ہیں۔ یہ 6 جلدوں پر مشتمل فارسی اشعار کا مجموعہ ہے جو قرآن کی روحانی تفسیر، عشق کی تشریح اور انسان کی باطنی کہانی ہے۔ حضرت مولانا روم فرماتے ہیں کہ مثنوی است وہو اصول دین، یعنی مثنوی دراصل دین کی اصل روح کا بیان ہے۔ مولانا روم نے عمر کا اپنا بیشتر حصہ تو پونیا میں گزارا، علم سکھایا، عشق بانٹا اور دنیا کو بتایا کہ مذہب، مسلک، رنگ، نسل سب فانی ہے، صرف عشق باقی ہے۔ اور 17 دسمبر 1273 عیسوی کی رات مولانا اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ لیکن یہ موت نہیں تھی ناظرین، یہ شب عروسی تھی، وصال کی رات تھی جب عاشق اپنے محبوب حقیقی سے جا ملتا ہے۔ ناظرین، ان کا مزار پونیا میں آج بھی لاکھوں زائرین کا مرکز ہے، جہاں یہ الفاظ لکھے ہیں کہ آؤ آؤ جو کوئی بھی ہو آ جاؤ، چاہے تم کافر ہو، مجوسی ہو یا بت پرست، ہماری خانقاہ نا امیدی کی جگہ نہیں، بار بار آؤ، بار بار آؤ۔ ناظرین، یہ تھی زندگی حضرت مولانا روم کی، ایک عظیم الشان صوفی بزرگ شاعر۔ مولانا روم کی زندگی کی داستان یہاں ختم نہیں ہوتی ناظرین، کیونکہ ان کے الفاظ تو آج بھی دلوں میں زندہ ہے۔ ان کی مثنوی آج بھی درد مندوں کا مرہم ہے، اور ان کی محفلیں آج بھی صوفیوں کے حلقوں میں گونجتی ہیں۔ وہ صرف شاعر نہیں تھے، وہ صرف عالم بھی نہیں تھے، وہ ایک ایسے مسافر تھے جو روح کی گہرائیوں میں اتر گئے، اور وہاں سے جو خزانہ لائے وہ پوری انسانیت کو سپرد کر کے، ان کے حوالے کر کے چھوڑ کے اس دنیا سے چلے گئے۔ ناظرین، ویسے تو ان کا سارا کلام، ان کی حکایات اور ان کی شاعری تمام کی تمام پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے، اور ان کی شاعری چونکہ فارسی زبان میں ہے تو ان کی کچھ حکایات اردو زبان میں آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں۔ ناظرین، ایک حکایت ہے، کہتے ہیں کہ کسی بستی میں ایک ہاتھی آیا۔ بستی والے پہلے کبھی ہاتھی نہ دیکھ چکے تھے، لوگ وہاں کے زیادہ تر اندھے تھے جو دیکھ نہیں سکتے تھے، تو وہ ہاتھی کو چھونے کے لیے چلے گئے۔ ایک نے اس کا کان چھوا اور کہا ہاتھی پنکھ کی طرح ہوتا ہے، دوسرے نے اس کی ٹانگ چھوئی اور کہا نہیں، ہاتھی تو ستون جیسا ہے، اور تیسرے نے اس کی دم پکڑی اور بولا کیا بات کرتے ہو، ہاتھی تو رسی کی مانند ہے۔ ہر کسی نے جو حصہ چھوا اس کو سچ سمجھ لیا، لیکن حقیقت میں ہاتھی ان سب کا مجموعہ تھا۔ تو مولانا روم فرماتے ہیں کہ ہر کسی نے سچ کا ایک پہلو دیکھا ہے، مکمل حقیقت صرف اللہ کے علم میں ہے، اگر آنکھیں کھولو تو پوری تصویر دیکھ سکو گے۔ پھر حضرت مولانا روم کے اگر اشعار کی بات کریں تو ان کے ایک شعر کا میں ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ کس قدر بڑے شاعر تھے۔ کہتے ہیں کہ عشق کی زبان نہ ترکی ہے نہ فارسی، عشق کو کسی ترجمان کی ضرورت نہیں، جب دل بولتا ہے تو سب سمجھ لیتے ہیں۔ مولانا روم کی حکایات میں نہ فلسفے کی خشک بوریت ہے نہ الفاظ کا بوجھ، بس ایک نرم سا چراغ ہے جو جلتا ہے، روشنی دیتا ہے اور ہر
کوئی اس کو دل سے لگا لیتا ہے جو سچ میں اس کی تلاش کرتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے مولانا روم۔ مولانا روم کا بشمار تصوف کے حوالے سے، مسلم تصوف کے حوالے سے بہت بڑا نام ہے، اور آج بھی دنیا ان کے مزار پر جا کر فیض حاصل کرتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اولیاء اللہ اور بزرگان دین کی عزت احترام کر سکیں اور ان کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کر کے اللہ کے راستے کو منتخب کر کے اس پہ چل سکیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔